بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دین فطرت چینل میں خوش آمدید. ایک سوال ہے کہ اگر کوئی جان بوجھ کر بے وضو نماز پڑھ لے تو کیا وہ کافر ہو جاتا ہے؟ تو اس کا جواب ہے کہ اگر کوئی شخص محض سستی و کاہلی کی وجہ سے جان بوجھ کر بلا عذر شرعی بے وضو نماز پڑھتا ہے تو اس پر کفر کا حکم نہیں ہوگا. اسی طرح اگر کوئی شخص وضو کی فرضیت نہیں جانتا اس لیے جان بوجھ کر بے وضو نماز پڑھتا ہے تو وہ بھی کافر نہیں ہوگا. ہاں البتہ اگر کوئی شخص وضو کا حکم ہلکا اور معمولی سمجھتا ہے اور بطور استہزاء اور مذاق کے بے وضو نماز پڑھتا ہے تو وہ کافر ہو جائے گا، کیونکہ دین کی کسی ثابت شدہ بات کا استہزاء و مذاق کفر ہوتا ہے. بہت شکریہ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.